اللہ الرحمن الرحیم کے اہم مشکلات کا قرآنی حل ہے یہ۔ جب غمگین ہو تو اس آیت مبارکہ کا ورد کریں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جب تکلیف میں مبتلا ہوں تو یہ آیت مبارکہ پڑھیں، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ جب کسی دشمن کے خوف میں مبتلا ہوں تو اس آیت مبارکہ کا ورد کریں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ جب مکر و فریب اور دھوکے میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو تو یہ آیت پڑھیں، وافوی ذو الامر الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں، یہ چار دعائیں بہت ہی کار آمد ہیں اور قرآن کریم کی آیت میں